उस वक्त मैं 9वीं जमात में पढ़ता था। एक आम सा लड़का मगर जिंदगी के कई राजों से नावाकिफ था। हमारा घर दिल्ली में था, जहाँ सब लोग एक दूसरे को जानते थे। हमारी दहली के शुरू में मेरी अम्मी की पक्की सहेली रहती थी, जिन्हें हम खाला कहकर पुकारते थे। वो मेरी सगी खाला नहीं थीं, मगर हम लोग उन्हें बचपन से खाला कहकर पुकारते थे। खाला के 4 बच्चे थे। उनके शौहर बैरूने मुल्क काम कर रहे थे। वो हर साल 1 महीने के लिए आते थे और जाते हुए हमेशा अपनी बीवी को एक नया मेहमान तोहफे में दे जाते। नया मेहमान मतलब नया बच्चा। ये बात मोहल्ले में हंसी मजाक का हिस्सा बन गई थी, मगर हकीकत यही थी कि उनकी फैमिली बढ़ती जा रही थी। खाला की शख्सियत बहुत निराली थी। लंबे कद की गोरी रंगत, चौड़ी आंखें और हमेशा खुशबू से महकती हुई। वो बात करती तो आवाज़ दूर तक सुनाई देती थी। अक्सर मेरी अम्मी उन्हें हंसकर टोक देती, कहती, आहिस्ता बोलो, बच्चा सुन लेगा। तो खाला मुस्कुराकर जवाब देती, अरे बाजी, ये तो अभी बच्चा है, तुझे क्या समझ आएगी। लेकिन हकीकत ये थी कि मैं उस उम्र तक पहुंच चुका था जहां सुनकर दिल में हलचल पैदा हो रही थी। मैं अक्सर शाम को अपना होमवर्क उसी कमरे में करता था जहां अम्मी और खाला बातें करती थीं। खाला की बातें कभी कभार आम घरेलू मामलात से निकलकर जरा नाजुक मोड़ पर आ जातीं। वो अपने शौहर के बारे में ऐसे जुमले कहती जिनमें हल्की मुस्कुराहट और शरारत छिपी होती। मैं खामोशी से अपनी किताब पर नजरें जमाए उनकी बातों को सुन रहा होता। इसी दौरान स्कूल में एक नया लड़का आया। उस लड़के का नाम यासिर था। पहले दिन से ही सर ने मुझसे मेरे साथ बिठा दिया। शुरू में तो हम दोनों के दरमियान तकराए, मगर चंद दिनों में हम अच्छे दोस्त बन गए। यासिर मुझसे 2 साल बड़ा था और तजुर्बे में भी बहुत आगे था। वो मुझे अजीब बातें बताता और एक दिन हंसते हुए कहने लगा, यार ये सब बातें बढ़ने से नहीं आती, एक दिन प्रैक्टिकल करना पड़ेगा। मैं हंसकर रह गया, मगर उसके अल्फाज मेरे जहन में कहीं ना कहीं उतर चुके थे। फिर एक दिन मोहल्ले में एक हलचल पैदा हुई। गली के कोने वाले घर में चोरी हुई। सब लोग दहशतजदा थे। इसी शाम खाला हमारे घर आईं। उनके चेहरे पर घबराहट साफ नजर आ रही थी। उन्होंने अम्मी से कहा, बाजी, आज दिल बहुत डर रहा है। देवर देवरानी इस्लामाबाद गए हुए हैं। दोनों बड़े बेटे भी उनके साथ हैं। घर पर बस मैं हूं और मेरे 2 छोटे बच्चे हैं, वो भी 3 और 2 साल के हैं। अगर आज रात चोर आ गया तो मैं तो डर के मारे आवाज भी निकाल नहीं सकूंगे। अम्मी ने हंसते हुए कहा, अरे ये तो खुद अभी बच्चा है, ये तेरी क्या हिफाजत करेगा। खाला फौरन बोल पड़ी, बाजी, अब ये बच्चा थोड़ी है, ये तो जवान हो चुका, इसकी तो दाढ़ी के बाल भी आने लगे। कम से कम अगर कोई आ भी गया तो ये शोर मचा के सबको बुला लेगा। अम्मी ने मेरी तरफ देखा तो कहने लगी, ठीक है बेटा, आज रात तुम खाला के घर जाके सो जाना। उन्हें हिम्मत देना, डरने ना देना। मैंने आहिस्ता से कहा, अच्छा ठीक है। खाला फौरन खुश हुई, कहने लगी, तो फिर अभी चलते हैं। मैंने जल्दी से अपना नाइट सूट और कुछ किताबें उठा लीं। खाला ने अम्मी से कहा, कल सुबह ये मेरे घर से स्कूल चला जाएगा। कहा, परेशान ना होना। खाला के घर में पहले भी सैकड़ों बार आना जाना हुआ था, लेकिन आज का माहौल बिल्कुल अलग था। घर में सन्नाटा था। बड़े बेटे नहीं थे, देवर देवरानी भी नहीं, सिर्फ खाला और उनके 2 छोटे बच्चे थे। बावर्ची खाने से खुशबू आ रही थी। खाला मेरा हाथ पकड़कर मुझे अपने बेडरूम में ले आई। बेड पर एक तरफ बच्चों के लिए जगह बनाई और दूसरी तरफ मेरा तकिया और चादर रख दी। मुस्कुराकर खाला कहने लगी, आज तुम मेरे साथ सो जाना, मुझे डर नहीं लगेगा। हम बावर्ची खाने में गए। चारों ने साथ बैठकर खाना खाया। खाने के बाद मैं कमरे में आकर अपनी पढ़ाई करने लगा। खाला बावर्ची खाने में काम करने लगी। कुछ देर के बाद वो दूध के 2 फीडर भरकर बच्चों को देने आई, ताकि बच्चे पीकर सो जाएं। उस वक्त टीवी आम घरों में कम था, मगर खाला के घर में टीवी मौजूद था। मैंने टीवी ऑन कर लिया। टीवी पर ड्रामा चल रहा था। हम चारों मिलकर ड्रामा देखने लगे। खबरें शुरू हुई तो खाला ने कहा, चुन्नू, अब सोने चलते हैं। मैं बेड पर आया तो खाला ने कहा, कमरे का दरवाज़ा अच्छी तरह बंद करो, कुंडी भी लगा दो। मैंने कहा, गर्मी बहुत हो जाएगी, मगर वो ना मानी और खुद उठकर दरवाज़ा अच्छी तरह बंद करके उसे कुंडी लगा दी। हम अभी लेटे ही थे कि बाहर से कोई हल्की आहट सुनाई दी। खाला फौरन मेरे करीब आ गई। मैंने आहिस्ता से कहा, कोई बात नहीं, मैं देख कर आता हूँ। पहले तो वो डर गई, फिर कहने लगी, रुको, मैं भी तुम्हारे साथ चलती हूँ। वो मेरा हाथ पकड़कर बाहर चलने लगी। दूसरे हाथ में एक लकड़ी का डंडा था। दरवाज़ा खोलकर हम बाहर निकले तो देखा कि सामने एक बिल्ली बैठी है, जो हमें देखकर भाग गई। हम दोनों हंस पड़े। वापस आकर खाला कुछ रिलैक्स हुई, लेकिन कमरे में बहुत गर्मी थी। मैंने मजाक में कहा, मैं तो कपड़े हल्के करके सोने वाला हूँ। मेरी बात सुनकर खाला मुस्कुराकर कहने लगी, तुम एक चादर ले आओ, धोती बनाकर पहन लो।
خالہ کے کہنے پر میں نے چادر کو ویسے ہی لپیٹ لیا۔ خالہ کہنے لگی، میں ذرا نہا کر آتی ہوں، پسینہ بہت آ رہا ہے۔ خالہ نہا کر واپس آئیں تو بچے سو چکے تھے۔ اب کمرے میں ایک عجیب خاموشی تھی اور کہانی کا اصل موڑ شروع ہونے والا تھا۔ خالہ نہا کر آئیں تو ان کے بال بھیگے ہوئے تھے، خوشبو سے پورا کمرہ مہک رہا تھا۔ انہوں نے آتے ہی بچوں کو ذرا سنبھالا، کمبل درست کیا اور میری قریب آ کر بولی، بیٹا ذرا سائڈ پر ہو جاؤ، بیچ میں جگہ بنا دو، میں بچوں کے بیچ میں نہیں لیٹنا چاہتی، بچے رات کو بہت تنگ کرتے ہیں۔ میں تھوڑا سائڈ پر ہوا اور خالہ میرے اور بچوں کے درمیان میں لیٹ گئیں۔ کمرے کی روشنی ابھی جل رہی تھی۔ خالہ نے آہستہ سے کہا، روشنی بند مت کرنا، مجھے اندھیرے میں ڈر لگتا ہے۔ میں نے ہلکی سی مسکراہٹ سے کہا، تو بڑی بہادر ہے، پھر یہ ڈر کیسا؟ میری بات سن کر خالہ مسکرانے لگی، کہنے لگی، بہادر تو ہوں، لیکن چوری کا واقعہ ہو جائے تو عورت کا دل گھبرا جاتا ہے۔ میں ان کی طرف کروٹ لیے ہوئے تھا۔ پسینے اور نہانے کے بعد کی نرمی نے کمرے کے ماحول کو اور بھی عجیب کر دیا تھا۔ وہ اپنی چادر ذرا سنبھال کر لیتی، مگر کمر کے پاس سے چادر تھوڑی سی ہٹ گئی تھی۔ میں نظریں بچا کر کبھی دیوار دیکھتا، کبھی پنکھے کو دیکھتا، مگر دل کی دھڑکن بہت تیز تھی۔ خالہ نے میری طرف دیکھا، کہنے لگی، کیا سوچ رہے ہو؟ میں نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، میں سوچ رہا ہوں کہ اگر خالو یہاں ہوتے تو آپ کو یہ ڈر نہیں لگتا؟ خالہ مسکرا کر بولی، ہاں بالکل، اور اگر ہوتے تو مجھے یوں کسی کو بلانا نہ پڑتا۔ کمرے کی خاموشی میں صرف پنکھے کی ہلکی آواز تھی۔ بچے گہری نیند سو رہے تھے۔ میں نے آہستہ سے کہا، اگر آپ کو ڈر لگے تو آپ میرا ہاتھ پکڑ سکتی ہیں۔ خالہ تھوڑی دیر مجھے دیکھتی رہیں، پھر آہستہ سے بولی، ہاتھ پکڑنے سے ڈر کم نہیں ہوتا، لیکن کبھی کبھار بات اس سے آگے بھی بڑھ جاتی ہے۔ خالہ کی بات سن کر میری سانس تیز ہونے لگی۔ میں نے کہا، کیسی بات؟ خالہ نے نظریں جھکا کر کہا، تم ابھی بچے ہو، تمہیں سمجھ نہیں آئے گی۔ میں نے فوراً کہا، خالہ میں بچہ نہیں ہوں۔ خالہ ہلکی سی مسکرانے لگی، جیسے میرے دعوے پر خوش بھی ہوئیں اور حیران بھی۔ ہم باتیں کر رہے تھے کہ اسی وقت باہر سے ہلکی آواز آئی۔ خالہ فوراً اٹھی اور میرا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا۔ میں نے آہستہ سے کہا، رکیے، میں دیکھ کر آتا ہوں۔ خالہ کہنے لگی، نہیں، تم اکیلے نہیں جاؤ گے، میں بھی تمہارے ساتھ چلتی ہوں۔ ہم دونوں دروازے تک گئے، آہستہ سے کنڈی کھولی، باہر دیکھا تو باہر ہوا چل رہی تھی، شاید کسی کے گھر کا دروازہ ہوا سے بج رہا تھا۔ خالہ نے گہری سانس لی اور ہم واپس آ گئے۔ کمرے میں آ کر خالہ کہنے لگی، بس بیٹا، میں آج تمہارے ساتھ سونا چاہتی ہوں، میں بیچ میں نہیں سو سکتی، بلکہ ہم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ سوئیں گے۔ میں نے چادر ذرا سا اوپر کیا، خالہ میرے قریب آ کر لیٹ گئیں۔ کمرے میں ہلکی سی خوشبو پھیل چکی تھی۔ میں نے مسکرا کر کہا، جب خالو آتے ہیں تو آپ خوش ہوتی ہو نا؟ میری بات سن کر وہ مسکرانے لگی، کہنے لگی، ہاں بہت خوش ہوتی ہوں۔ میں نے کہا، اور جب وہ چلے جاتے ہیں تو اس کے بعد؟ خالہ آہستہ سے بولی، پھر میرا دل خالی ہو جاتا ہے۔ میں خالہ کی بات سن کر خاموش رہا، لیکن میری نظریں ان کے چہرے پر تھیں۔ وہ چہرہ جو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رہتا تھا، آج کافی سنجیدہ تھا۔ خالہ نے اچانک کہا، بیٹی تم بڑے ہو کر کس قسم کی بیوی کو پسند کرو گے؟ میں نے حیران ہو کر کہا، پتہ نہیں، کبھی سوچا نہیں ہے۔ خالہ ہلکا سا مسکرانے لگی، کہنے لگی، ایسی جو تمہارا خیال رکھے، تمہیں وقت دے، ایسی جو صرف رسمی طور پر بیوی ہو۔ میں نے کہا، ایسی جو میرا خیال رکھے، مجھے وقت دے اور مجھ سے دور کبھی نہ ہو۔ خالہ ایک پل کو خاموش رہیں، پھر کہنے لگی، پھر تمہیں بھی اس کا خیال رکھنا پڑے گا، ہر طرح سے۔ خالہ کے الفاظ میں ایک گہرا مطلب چھپا ہوا تھا۔ میں نے ہاں میں سر ہلا دیا اور رات آہستہ آہستہ گہری ہوتی جا رہی تھی۔ پنکھا چل رہا تھا مگر گرمی کم نہیں ہو رہی تھی۔ باہر سے کہیں دور سے کتے کے بھونکنے کی آواز آئی، مگر کمرے کے اندر ایک عجیب سکون تھا۔ شاید یہ سکون اس اعتماد کا تھا جو خالہ کو میرے ہونے سے مل رہا تھا، یا پھر وہ خاموشی جو کچھ نہ کچھ کہہ رہی تھی۔ خالہ نے آہستہ سے کروٹ بدلی اور میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ ان کے ہاتھ کا لمس کتنا نرم تھا۔ انہوں نے بس اتنا کہا، بیٹا، کبھی کبھار کچھ رشتے الفاظ سے نہیں، احساس سے چلتے ہیں۔ خالہ کا یہ جملہ میرے دل میں اتر چکا تھا۔ کچھ رشتے احساس سے چلتے ہیں۔ اس ایک جملے نے ماحول میں ایک الگ گرمی پیدا کر دی تھی۔ میں چپ چاپ ان کی طرف دیکھ رہا تھا۔ ان کی آنکھیں آدھی بند تھیں، لیکن ان کے چہرے پر ایک عجیب سکون تھا۔ خالہ نے ہلکی سی انگڑائی لے کر کہا، بیٹے تم تھک تو نہیں گئے؟ میں نے سر ہلا کر کہا، نہیں خالہ، بالکل نہیں۔ وہ مسکرا کر کہنے لگی، اچھا ہے، کیونکہ آج مجھے نیند فوراً نہیں آنے والی۔ میں نے مسکرا کر کہا، پھر ہم باتیں کرتے ہیں۔
خالہ نے میری بات سن کر ہاں میں سر ہلا دیا، پھر کہنے لگی، ہاں لیکن ایسی باتیں کریں گے جو کسی اور کو سنانی نہ پڑے۔ میں نے مسکرا کر کہا، تو پھر اب شروع کریں۔ خالہ کچھ دیر سوچنے لگی، پھر کہنے لگی، جب تم بڑے ہو جاؤ گے تو تمہیں سمجھ آئے گی کہ انسان کو صرف کھانے پینے یا پیسے کی ضرورت نہیں ہوتی، دل کے سکون کی بھی ضرورت پڑتی ہے، اور یہ سکون کسی قریبی کے لمس، توجہ اور خیال رکھنے سے آتا ہے۔ ان کے لہجے میں نرمی تھی، لیکن الفاظ کے پیچھے ایک تنہائی چھپی ہوئی تھی۔ میں نے آہستہ سے کہا، خالہ کیا آپ کو بھی کبھی ایسا لگا کہ آپ اکیلی ہیں؟ وہ مسکرانے لگی، مگر ان کی آنکھوں میں ہلکی نمی اتر آئی۔ کہنے لگی، ہاں بیٹا، بہت بار جب خالو یہاں نہیں ہوتے تو گھر بڑا ہونے کے باوجود ایک خالی پن محسوس ہوتا ہے۔ خالہ نے مجھے دیکھا تو کہنے لگی، تم تو آج بڑے سنجیدہ لگ رہے ہو۔ میں نے مسکرا کر کہا، شاید ماحول